اسی طرح ایک حدیث ہے اس موضوع کے تعلق سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اتقوا النار ولو بشق تمرہ فإن لم تجد فبكلمة طیبہ، کہ جہنم کی آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ آدمی کو اللہ تعالیٰ نے جتنی سکت دی ہے، جتنی دولت دی ہے، اس اعتبار سے اللہ کی راہ میں صدقہ کرے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا فإن لم تجد، اگر تم خرچ کرنے والی کوئی چیز نہ پاؤ، فبکلمۃ طیبہ، تو اچھی بات کہو۔ اچھی بات یہ تو ہم کر سکتے ہیں، تو یہ گفتگو کے ادب میں سے ایک دوسرا ادب یہ ہے کہ ہم کسی سے گفتگو شروع کرنے جا رہے ہیں، بات شروع کرنے جا رہے ہیں، پہلے سے اپنے مائنڈ کو میک اپ کریں کہ ہم بنائیں کہ ہمیں جو بھی گفتگو کرنی ہے، 10 منٹ کی، آدھے گھنٹے کی، ہم اچھی بات کریں گے، نرمی والی بات کریں گے، اس کے فائدے اپنے فائدے والی بات کریں گے، کوئی غلط بات نہیں کریں گے۔